मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमामी दोस्त अहबाब मेरे खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला तमामी भाइयों के कारोबार में, रिज़्क में, उम्र में बेइंतहा बरकत अता फरमाए। तमामी दोस्त अहबाब को सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। आज मैं आपको एक वज़ाइफ बताने वाला हूँ, ऐसा वज़ाइफ जो आपके हर परेशानी, हर मुसीबत को ख़त्म करने वाला ये वज़ाइफ है। ये अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा ही मुबारक नाम है, या लतीफ़ु या लतीफ़ु। इसका आज मैं आपको वज़ाइफ बताने वाला हूँ। इस वज़ाइफ को करना कौन से दिन है? 12 रबीउल अव्वल की 12 तारीख को सुबह फजर के बाद इस अमल को करना है। इंशाअल्लाह आपके अगर घर के अंदर कोई भी परेशानी है, कोई भी मुसीबत है, कोई भाई अगर घर के अंदर बीमार है, या फिर आपके घर के अंदर रिज़्क की तंगी है, या फिर कारोबार में आपके बरकत नहीं है, दुकान के अंदर खैर व बरकत नहीं है, या फिर दुकान के अंदर किसी ने बंदिश लगा रखी है, या किसी दुकान के अंदर आपकी जादू टोना कर रखा है, या फिर किसी ने आपकी दुकान के अंदर ग्राहकों की बंदिश लगा रखी है, या कोई भाई ने ऐसी नजर बद आपकी दुकान के अंदर लगा रखी है जो ग्राहक आते ही नहीं है, दुकान में कस्टमर आते नहीं हैं, दुकान के अंदर बिक्री ख़त्म हो गई है, तो आप इस वज़ाइफ को 12 तारीख को सुबह फजर की नमाज के बाद करें। इंशाअल्लाह आपकी हर परेशानी, हर मुसीबत ख़त्म हो जाएगी। अगर आप किसी भी बीमारी में मुब्तला हैं, किसी भी मुसीबत में आप मुब्तला हैं, तो आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें, पूरा देखें, स्किप नहीं करें। आज जो वज़ाइफ बताने वाला हूँ बड़ा ही पावरफुल वज़ाइफ है। इस वज़ाइफ को आपने अगर कर लिया तो आपकी हर मुसीबत, हर परेशानी ख़त्म होने वाली है। अब आप जानते हैं कि ये 12 तारीख जो आने वाली है, अल्लाह तबारक व तआला के हबीब का पैदाइश का दिन है। ये हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है। इस दिन आप इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी हर परेशानी, हर मुसीबत ख़त्म होने वाली है। आप हर मुसीबत से निजात पाने वाले हैं। 12 तारीख का आप ख़ास तौर से ध्यान रखें। आप 12 तारीख को इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आपकी जो भी परेशानी है, जो भी मुसीबतें हैं, सब ख़त्म हो जाएंगी। और मैं आपको एक चीज़, बड़ी ही अनमोल चीज़, बड़ी ही कामयाब चीज़, बड़ी ही बेहतरीन चीज़ बताने वाला हूँ आपके कारोबार के लिए। अगर आपकी दुकान के अंदर ग्राहक नहीं आते हैं, दुकान के अंदर ग्राहक की बंदिश है, या फिर दुकान आपने नई खोली है, नई दुकान है, दुकान के अंदर कस्टमर आते ही नहीं हैं, या फिर पुरानी है, दुकान के अंदर कस्टमर बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, पहले आते थे अब नहीं आ रहे हैं, तो आप अभी इसी वक्त ये जो स्क्रीन पर देख रहे हैं करामाती अगरबत्तियाँ, अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरे हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर ये अगरबत्तियाँ चक्कर काट रही हैं, सबके पास तक ये पहुंच रही हैं। अगर आपकी दुकान है और ग्राहक नहीं आते हैं, दुकान के अंदर कस्टमर नहीं आते हैं, आपकी दुकान के अंदर किसी ने बंदिश कर रखी है, या फिर जादू टोना कर रखा है आपकी दुकान के अंदर, तो आप इन अगरबत्तियों को मंगवाएं और एक डेली इस अगरबत्ती को दुकान के अंदर सुलगाएं। इंशाअल्लाह आपकी दुकान के अंदर ग्राहकों की लाइन लग जाएगी, दुकान के अंदर ग्राहकों की भीड़ लग जाएगी, कस्टमरों की लाइन लगी रहेगी, कस्टमरों की भीड़ लगी रहेगी आपकी दुकान के अंदर। आपको फुर्सत तक नहीं मिलेगी कस्टमरों से, आपको फुर्सत तक नहीं मिलेगी कस्टमरों से। आप खुद ये हैरत करेंगे कि वाकई ये अगरबत्तियाँ नहीं, ये एक बड़ा ही अनमोल तोहफ़ा है, ये बड़ा ही बेहतरीन ख़जाना है। इस पर बेहतरीन वज़ाइफ पढ़ने के बाद हम आप तक पहुंचाते हैं अगरबत्तियों को। अगर आप ऑर्डर कराना चाहते हैं तो हमारे स्क्रीन पर जो व्हाट्सअप नंबर देख रहे हैं इस पर कॉल करें, कांटेक्ट करें हमसे। इंशाअल्लाह हम आप तक इन अगरबत्तियों को कोरियर के ज़रिए से पहुंचा देंगे। इन अगरबत्तियों का हदिया क्या है? मुख्तसर सा हदिया है, ज़्यादा हदिया नहीं है। इन अगरबत्तियों का हदिया है 786 रुपये। इन अगरबत्तियों का हदिया है। आप अभी ऑर्डर करें इंशाअल्लाह।
آپ تک ہم ان اگربتیوں کو پہنچا دیں گے۔ آپ کی دکان کے اندر بندش ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، دکان کے اندر گراہکوں کی بندش لگا رکھی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور اگر دکان کے اندر کسی نے جادو ٹونا کر رکھا ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اگر دکان کے اندر آپ کی برکت ختم ہو گئی ہے تو آپ ان اگربتیوں کو ضرور منگائیں، انشاءاللہ آپ کی دکان کے اندر برکتیں ہونے لگیں گی۔ آپ اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہیں، آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، آپ کے گھر کے اندر کوئی بیمار ہے، شفا یاب نہیں ہو رہا ہے، دوا کھلاتے کھلاتے پریشان ہو گئے، علاج کراتے کراتے پریشان ہو گئے، آپ علاج کراتے کراتے کنگال ہو چکے ہیں، آپ کے گھر میں رزق کی تنگی آ گئی ہے، آپ کے گھر میں برکتیں ختم ہو گئی ہیں، تو آپ اس وظائف کو 12 تاریخ کو صبح فجر کی نماز کے بعد کریں، انشاءاللہ آپ کے گھر کے اندر جتنی پریشانیاں ہیں، جتنی مصیبتیں ہیں، سب ختم ہو جائیں گی، رزق میں برکت ہو جائے گی، گھر کے اندر خیر و برکت ہونے لگے گی، جو بیمار ہے وہ شفا یاب ہو جائے گا۔ اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے، میں آپ کو اس عمل کو بتاتا ہوں۔ اس ویڈیو کو اسکپ نہ کریں، اب ویڈیو مکمل دیکھیں، کیونکہ ویڈیو اگر آپ نے اسکپ کر دیا تو آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ وظائف کس طریقے سے میں نے بتایا تھا، وظیفہ کرنا کس طریقے سے۔ سب سے پہلے آپ کو صبح فجر کی نماز پڑھنا ہے، نماز پڑھنے کے بعد آپ کو گھر کے اندر کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی مصیبت ہے تو آپ اپنے گھر کے لیے اس عمل کو کریں، کسی کے لیے بھی جائز کام کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، جائز حاجت کے لیے، جائز کام کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ کس طریقے سے کرنا ہے، صبح فجر کی نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد آپ کو 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اگر درود ابراہیم یاد نہیں ہے آپ کو تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ کو 11 مرتبہ الحمد شریف پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ کو 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنا ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد آپ کو 111 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ کو پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، جو آپ نے اول میں پڑھی تھی وہی آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، یا پھر درود شریف کوئی سی بھی پڑھی ہو آپ نے وہ پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں۔ آپ جس مقصد سے اس عمل کو کر رہے ہیں، کسی کاروبار کے لیے کر رہے ہیں یا پھر اپنے گھر کی پریشانیوں کے لیے کر رہے ہیں، ختم ہو جائیں، مصیبتیں ختم ہو جائیں، تو آپ ان کے لیے یہ دعا کریں۔ انشاءاللہ 12 ربیع الاول کے دن حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ساری پریشانیاں، ساری مصیبتیں ختم کر دے گا، آپ کے گھر کے اندر خیر و برکت ہونے لگے گی، آپ کی دکان کے اندر خیر و برکت ہونے لگے گی، جو بیمار ہے شفا یاب ہو جائے گا، جو پریشان ہے اس کی پریشانی ختم ہو جائے گی، گھر کے اندر کوئی بندش ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اس عمل کو آپ مکمل اسی طریقے سے کریں جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، اور ایک چیز کا خاص طور سے دھیان رکھیں، اپنے تلفظ مطلب الفاظوں کا خاص طور سے دھیان رکھیں، پڑھنے میں کوئی حروف یا زیر زبر کو نہ بھولیں، مکمل صحیح طریقے سے پڑھیں، انشاءاللہ تبھی آپ اس وظائف سے کامیاب ہو سکیں گے، ورنہ آپ اگر ان چیزوں کا دھیان نہیں رکھیں گے، الٹے سیدھے طریقے سے پڑھ دیں گے تو آپ کو اس وظائف کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور آپ اس وظائف کو کرتے وقت ایک چیز کا خاص طور سے دھیان رکھیں، جو آپ اس وقت ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں اپنا نام ضرور لکھیں، انشاءاللہ آپ کو اجازت دے دی جائے گی، آپ اس وظائف کو پھر اس کے بعد کریں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اے پروردگار عالم، جو بھائی بیمار ہیں ان کو شفا یاب فرما، ان کو شفا عطا فرما، ان کی پریشانی، جو بھائی پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اپنے حبیب کے صدقے میں۔ مولا تمامی دوست احباب کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، سارے تمامی دوست احباب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے مولا، آج
یہ 12 ربیع الاول کے مہینے کے صدقے میں مولا سب کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، سب کی عمروں میں برکت عطا فرما، تمامی بھائیوں کو صحت و تندرستی عطا فرما، تمامی دوست احباب کو جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مصیبتوں میں پھنسے ہوئے ہیں ان کی مصیبتیں کو دور فرما، تمامی دوست احباب کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، تمامی دوست جو بھائی میرے بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، پھر ملوں گا انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔